پناہ پر پہنچا ضرور تشت میں سر میں پہنچا ضرور تشت میں سر چاہتا تھا سر کے بل کبھی جس پر میں چلنا چاہتا تھا سر کے بل کبھی پاؤں پڑی وہ راہ گزر منزل بلا رہی تھی مجھے سامنے کھڑی منزل بلا رہی تھی تھوڑا سا رہ گیا تھا سفر ایک سمت رہ گئی پہنچا شیر دیکھیے کہ پہنچا چہار سمت میں اپنی تلاش میں ایک سمت رہ گئی تھی میں واہ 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 ایک سمت رہ گئی جدھر میں کیا کہنا ایک سمت رہ گئی جدھر میں نہیں گیا اور یہ ریکارڈ دیکھیے کہ جب خوف تھا تو دل میں کشش اس طرف کی تھی درہم و دینار کے عوض ساجد امیر لے کے ہنر